बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वालिहि वबारक वसल्लम अलैहि। तमाम सैन अलैहिस्सलाम के जो सीरन करबला थे, आपके खानवादे के अजीम तरीन शख्सियात, उनको पहले तो यजीद के दरबार में पेश किया, इब्न ज़ियाद के दरबार में पेश किया गया। वो उनकी हालत को देख कर बड़ा उसने यानी ऐसे था कि जैसे दुनिया का सबसे बड़ा कारनामा उसने अंजाम दे दिया हो। फिर उसने शाम में यजीद के लिए ख़त लिखा कि आप इनके लिए क्या हुक्म देते हैं। उस दौरान में उसने उनको एक ज़ंदान में बंद रखा और ज़ंदान में किसी ने बाहर से पत्थर फेंका, तो पत्थर पर ये लिखा हुआ था कि कासिद जो है ना यजीद की तरफ भेजा गया है ताकि तुम्हारे लिए जो हुक्म आएगा उसके ऊपर अमल किया जाएगा। तो अगर आप लोग तकबीर की बात सुने तो समझें कि आप लोगों को शहीद कर दिया जाएगा, अगर ना सुने तो फिर आपको यजीद की तरफ भेजा जाएगा। कितना सख्त किस्म के लम्हात उनकी ज़िंदगियों पर गुजरे, पूरा ख़ानदान शहीद कर दिया है जी। कैसी कैसी यानी अज़ियतें दी गई, अल्लाह ताला माफ़ फरमाए। तो जब मुकर्ररा दिन पर कासिद शाम से वापस आया तो उसने पैगाम दिया कैदियों को शाम की तरफ भेज दिया जाए। इब्न ज़ियाद ने यजीद के हुक्म की तकमील की, जितने सारे शोहदा को उनको रवाना किया। जब कारवान अहले बैत शाम की तरफ रवाना किया गया तो तमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के मुबारक हाथों को पीछे गर्दन बांध दिया गया, यानी पीछे है जी। आप अंदाज़ा करें, आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वातीन बच्चों को इस वजह के साथ ऊँटों पर सवार किया गया कि लिखने वाला कहता है मेरे पास वो अल्फाज नहीं कि उनको कैसे मैं उस मंज़र को कैसे अपने कलम के साथ लिखें, ना लिखा जा सकता ना बयान किया जा सकता है। उन्होंने जिस अंदाज में इस अहले बैत तहार की बेरुमतियाँ की हैं जी, उनके जो मज़लूमियत का क्या कैसे कैसे उन्होंने इन मज़ालम को अपने पर सहा, लेकिन हक़ के ऊपर डटे रहे और हक़ की बात ही लोग तक करते रहे हैं। देखने वाले जब उनकी तरफ निगाह उठती तो उनके जिस्म कांप जाते। सीरा ने अहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे शोहदा के सरों को रवाना किया गया। इब्ने लिहिया रवायत करता है, मैंने एक आदमी को मक्का के पास देखा जो काबा के गिलाफ में चिमटा हुआ था और फरियादें बुलंद कर रहा था। उसकी हालत नगुफ्ता थी, नहायत ही बेचैन बेकरार था, मुसलसल गिरिया जारी की हालत में था। इस हालत में वो ये कह रहा था, खुदाया मुझे माफ़ कर दे, लेकिन मुझे मालूम है तो कतन मुझे माफ़ नहीं करेगा। इब्न लिहिया कहता है, मैं उसकी तरफ देखा, उसे कहा तू दीवाना है, इस कदर मायूसी की बातें करता है। अल्लाह ताला गफूर रहीम है, वो तो तेरे गुनाह बारिश के कतरात के बराबर हों तो भी अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देगा। तो उसने मुझे कहा, मैं लोगों में से हूँ जो सैयद शोहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुक़द्दस कूफा से शाम ले गए थे। जब रात होती तो हम सर मुक़द्दस को ज़मीन पर रख देते, उसकी इतराब में शराब नोशी करते। एक रात मेरे तमाम साथी सोए हुए थे और मैं उन पर पहरा दे रहा था। मैंने अचानक देखा कि आसमान से बहुत नूर नाज़िल हो रहे हैं और नूर कसरत के साथ थे। उन्होंने ज़मीन पर आते ही सर सैयद शोहदा का तवाफ़ शुरू कर दिया। मुझ पर इस कदर खौफ तारी हुआ कि मैं मबूत और साकत होकर रह गया। उस दौरान मैंने आवाज़ सुनी जो कह रहा था, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं आपके अवामर की तामील करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इजाज़त दें तो मैं इस ज़मीन में ज़लज़ला पैदा कर दूं और इन तमाम लोगों का अंजाम कौम लूत जैसा हो जाए।
جس طرح وہ نابود ہوئے تھے اسی طرح ان کا بھی نام و نشان باقی نہ رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اے جبریل، میں قیامت کے روز ان لوگوں کے خلاف بارگاہ خدا بندی میں دعویٰ پیش کروں گا۔ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم طرف وہ آدمی طرف دوڑا، ان کی بارگاہ میں درخواست کی تاکہ میں ہلاکت سے بچ جاؤں۔ پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، بھاگ جاؤ، مجھے خدا سے امید ہے کہ وہ تجھے کبھی نہیں بخشے گا۔ تو وہ کہتا میں اس فکر میں ہوں اور یہاں کہ میرے دل میں یہی خوف ہے کہ اللہ مجھے معاف نہیں کرے گا، اللہ معاف فرمائے۔ اللہ اللہ۔ ابن سما نے میسر الاحزان میں لکھا ہے کہ بعثت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے 300 سال قبل روم کے کسی شہر میں جب کھدائی کی گئی، وہاں سے ایک پتھر برآمد ہوا، اس پر یہ شعر کا سلسلہ یعنی سلسلہ بند لکھا ہوا تھا، اور اس کی سند حضرت شیش علیہ السلام تک پہنچتی۔ کیا شعر تھا، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ کیا وہ لوگ جنہوں نے حضرت امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا وہ امید رکھتے ہیں کہ قیامت کے دن امام جد نام اور ان کی شفاعت کریں گے، یعنی امام اور ان کے جد امجد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی امید، ان کی شفاعت کریں گے، وہ اس کی امید بھی رکھتے ہیں، اور پھر امام حسین علیہ السلام کو شہید بھی کیا ہے۔ کعبہ ابن زیاد ابھی کسی شہر سے ایک فرسخ کے فاصلے پر تھا کہ ان لینیوں نے سر مطہر کو ایک پتھر پر رکھ دیا۔ سر مطہر سے ایک قطرہ خون اس پتھر پر ٹپکا۔ ہر سال عاشوراء کے دن وہ قطر خون جوش میں آ جاتا ہے اور وہاں کے لوگ عزاداری کا اجتماع کرتے ہیں اور اس پتھر کے گرد گریہ شیون کرتے تھے۔ یہ پتھر عبد المالک بن مروان کے زمانے تک رہا، پھر اس نے حکم دیا کہ اس پتھر کو کسی اور جگہ منتقل کر دیا جائے۔ جب دوسرے مقام پر پتھر کو منتقل کیا گیا تو وہاں اس سے پہلے والے آثار نہ رہے، لیکن اس شہر کے لوگوں نے اس پتھر کی جو تھی نا تعظیم کے لیے ایک قبہ تعمیر کرایا جس کا نام انقطع رکھ دیا۔ اہل بیت کے اسیروں کا یہ کارواں ملک شام کی طرف رواں تھا۔ راستے میں انہوں نے ایک راہب کے صومعہ کے نزدیک منزل کی، وہاں سے پر سید شہداء کے سر مقدس کو نوک سنا پر نصب کر کے صومعہ کی دیوار کے ساتھ نصب کر دیا۔ جب ابن زیاد کے مامورین سو گئے تو راہب نے دیکھا کہ سر مقدس تسبیح و تحلیل میں مصروف ہے۔ اس نے اچانک دیکھا کہ اس مقدس سر سے نور بلند ہوا، آسمان سے جا ٹکرایا۔ نصرانی نے سنا جو کہہ رہا تھا، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، تو چونکہ وہ حقیقت حال سے بے خبر تھا سخت حیران و پریشان ہوا۔ جب صبح ہوئی تو اس نصرانی نے لوگوں سے یہ واقعہ بیان کیا تو ان کا یہ سر جو ہے حضرت امام حسین بن ابی طالب کا ہے، جن کی والدہ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کی دختر ہیں۔ جب رات نے سنا تو بہت سخت غمزدہ ہوا اور لوگوں پر ان الفاظ میں لعنت کی، اے لوگو تم تباہ و برباد ہو جاؤ۔ حدیث بالکل سچ پر مبنی ہے کہ جب وہ قتل ہوں گے تو آسمان خون کے آنسو روئے گا۔ جب راہب کو معلوم ہوا کہ سر سید شہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کا ہے تو اس نے کہا مجھے سر کو بوسہ دینے کی اجازت دیں۔ جب انہوں نے اجازت نہ دی تو راہب نے انہیں کافی رقم دی تو انہوں نے پھر راہب کو اجازت دے دی۔ نصرانی نے سر اقدس کو بوسے دیے اور وہ اس برکت سے مسلمان ہو گیا۔ ماشاءاللہ۔ یہ تذکرہ اس میں علامہ شیخ عبدالحسین اسم نجفی کے کچھ اشعار ہیں۔ کیا رحمت عالم کی دختر کے فرزند کا مقدس سر ملک شام کی طرف بطور ہدیہ بھیجا گیا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت و طہار کی پیکر بیٹیاں قیدی بنا کر کوفہ سے شام کی طرف بھیج دی گئیں۔
سید شہدا علیہ السلام کا سر مقدس نوک سنان پر بلند تھا، بہنیں اس ظلم و ستم کو دیکھ کر روتی تھیں۔ سید شہدا علیہ السلام کے محاسن مبارک ان کے خون سے رنگین تھے، ان کی مقدس ریش ہواؤں کے چلنے سے حرکت میں تھی۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔